آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ہالینڈ میں گستاخانہ خاکوں کے مسئلے پر اسلامی تعاون تنظیم او آئی سی کے ذریعے اقوام متحدہ میں بات کریں گے. ایک ویڈیو پیغام میں انہوں نے کہا کہ ساری مسلم امہ او آئی سی کے فورم سے اقوام متحدہ میں بات کرے. انہوں نے مزید کہا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو اس حوالے سے ہدایات دی ہیں. انہوں نے کئی مسلم ملکوں سے رابطے بھی شروع کر دیے ہیں. وزیر اعظم نے کہا کہ وزیر خارجہ اقوام متحدہ میں اس حوالے سے ملاقاتیں کریں گے. عمران خان نے کہا انشاءاللہ ہم احتجاج کریں گے, دنیا کو اس مسئلے کے بارے میں سمجھائیں گے اور انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے.